فردوسیں بری کشمیر کی گلپوش وادیاں، روئی کے گالوں سے ڈھکی چٹانیں، ہنستے مسکراتے لہلہاتے مرغزار اور مہکتے چہکتے اور دمکتے ہوئے سبزہ زار، ساز بجاتی اور گیت گنگناتی ندیاں، اور رنگ و سرور میں نہائے ہوئے نظاروں کی سرزمین۔ دنیا کی یہ جنت آج انسانی خون سے تر ہے، سسکیاں میں کیسے لکھوں آج الفاظ آپ دیدہ ہیں، کہ کشمیر ترستا ہے آزادی کی سحر کو، یہاں موت ناچ رہی ہے، جہاں بموں کے دھوئیں سے گھٹائیں چھائی ہوئی ہیں، جہاں معصوم کلیوں، مسکراتی جوانیوں اور غمزدہ بڑھاپوں کو موت کی اتھاہ تاریکیوں میں دھکیلا جا رہا ہے۔ کفر کی چادر میں لپٹا بھارتی سامراج، جس نے وادی رنگ و نور کو وادی لہو رنگ میں تبدیل کر دیا ہے، پائل کی چھن چھن کو ظلم کی زنجیروں میں جکڑ دیا ہے۔ یہ جنت نظیر وادی، جہاں کبھی پھول مہکتے تھے، فضاؤں میں ابر پارے رقص کرتے تھے اور نرم ہواؤں کا گزر تھا، آج وہاں تاریکی اور سناٹا چھایا ہوا ہے، کہ کشمیر ترستا ہے آزادی کی سحر کو۔ کشمیریوں کی مجبوری کے لاتعداد مناظر اشک بار آنکھوں سے مجھے تک رہے ہیں، اور میں سینے میں اٹھنے والی ٹیسوں کو دبائے برہنہ پا ان کے ساتھ چل رہی ہوں۔ وہاں پلکیں آزادی کے حسرت کے سوگ میں قہقہے لگاتی ہیں، وہاں پر صبح آزادی کا خواب سینے پر رقص کرتا ہے، اور ہر رات کتنی ہی دھڑکنیں اس خواب کی راکھ پھرولتی ہیں، اور وہاں ماتم کے لیے کچھ بچا ہی نہیں، اور عمر رسیدہ ماؤں کے بالوں کی سفیدی سے لہو کی سرخی بہنے لگی ہے، کہ کوئی تو روئے لپٹ کر ان جوان لاشوں سے، اسی لیے تو وہ بیٹوں کو مائیں دیتا ہے۔ کتنی ماؤں کی باہوں کی ٹہنیاں اور ہونٹوں کے رنگ خاک ہو رہے ہیں، ہر طلوع ہونے والے سورج میں ان کے جگر گوشوں کا لہو لالی کو تر کرنے کے لیے مانگا جاتا ہے۔ خونے دل سے جلا دیا میں نے ایک دیا بجھا ہوا، پھر مجھے دیا گیا ایک دیا بجھا ہوا۔ سارے خیال، سارے خدشات ویران آنکھوں میں اتر آئے ہیں، اور ان کی نمی رات کے اندھیرے میں گھلتی جا رہی ہے۔ وہاں زندگی کے کشکول میں حسرتوں کے سوا کچھ بچا ہی نہیں، کہ آج کا کشمیر محکوم و مجبور و فقیر ہے۔ سب منظر مجھ سے روٹھے ہیں، سب اپنے مجھ سے چھوٹے ہیں، گل و بلبل کی باتیں رہنے دو، میرے شہر کے بچے بھوکے ہیں۔ آنکھوں میں رقصاں خون یہاں ہے، سارے جگنو کدھر گئے ہیں، بھیڑیے سانپ سبھی سہمے ہیں، کہاں انسان شکار کو نکلا ہے۔ آگ لگی ہے گلشن گلشن، کرب و بلا ہے مسکن مسکن۔ وہاں برفیلے کوہسار زندہ لاشوں سے کہتے ہیں کہ انسان سے بچو، انسان کی درندگی ہزار درندوں پر بھاری ہے۔ ہوس کی سرخی روح بشر کا حسین غازہ بنی ہوئی ہے، ارے کوئی مسیحا ادھر بھی دیکھے، کوئی تو چارہ گری کو اترے۔ شفق کا چہرہ لہو میں تر ہے، زمیں جنازہ بنی ہوئی ہے۔ معزز سامعین، جب شہر، بازار، مکان قبرستان بن جائیں اور ان کے در و دیوار زندہ خون کی لو کا بحروب بھریں، تو پھر خوف، احساس مر جاتے ہیں، اور ظالموں کے خون آشام ہاتھوں میں مجبوری، محکومی اور فقیری کے نوحے جنم لیتے ہیں۔ وہاں تڑپتے جسموں کی فراشیں، ٹھنڈے پڑتے لہو کے دھبے، دروازوں اور کھڑکیوں پر قاتل چھروں کے نشان، دہشت کے سامنے ریاستی پالیسیوں کی پسپائی کی علامت ہے۔ اے خالق ارض و سماء، تیرے جہاں کا یہ چلن! پھول سے بچوں کی آنکھیں یہ التجا کرتی ہیں کہ آج اجڑی ماؤں کی تڑپتی گودیاں تکتی ہیں۔ خواب آزادی کی بے برگ شاخیں ہاتھ پھیلاتی ہیں آج،
آگ کب گلزار ہوگی اور کتنا انتظار کہ کشمیر ترستا ہے آزادی کی سحر کو۔ اگرچہ کشمیر جل رہا ہے لیکن دیکھنے والی آنکھ دیکھ رہی ہے۔ اب اس آغوش سے انشاءاللہ گلزار ابراہیم نمودار ہوگا، اور ہمیں تم بغاوت پہ اکسانے والوں، سینے میں شعلے بھڑکانے والوں، لہو کی باعث سے ہر شام منانے والوں، اندھی آنکھوں کے خواب جلانے والوں، اگر چاند تمہارا ہے تو سورج ہمارا ہے۔ ہم ہر درد کا درد سمیٹ کر شمع جلائیں گے، حسرتوں کی راکھ پھرول کے رستے بنائیں گے، اور جب چھلنی سینوں کے بھی غم بھول جائیں گے تو امن کے نغمے سب مل کر گائیں گے۔